بسم الله الرحمن الرحيم. شهيد ثاني زين الدين بن نور نور الدين علي بن احمد عاملي جبئي معروف شهيد ثاني. شہادت کی ان کی تاریخ ہے سن 965 ہجری میں ان کی شہادت ہوئی ہے. اور اگر آپ ان کی فیملی کا بیک گراؤنڈ دیکھیں کہ یہ جو پیدا ہوئے تھے کہ لبنان کے شیعہ علاقے جبل عامل کے جبہ میں پیدا ہوئے تھے, اور اگر آپ شہید ثانی کے خاندان کے تمام افراد شیعہ علماء کے زمرے میں شمار ہوتے ہیں, حتیٰ کہ ان کا خاندان سلسلہ الزہب کے عنوان سے مشہور ہوا. شیخ نور الدین علی شہید ثانی کے والد جو اپنے زمانے کے فضلہ علماء میں سے تھے, ابو منصور جمال الدین حسن المعروف یہ صاحب معلم تھے, یہ شہید ثانی کے فرزند تھے. سید محمد علی عاملی المعروف صاحب مدرک جو شہید ثانی کے نواسے تھے, شیخ علی اور شیخ زین الدین جو صاحب معلم کے فرزند اور شہید ثانی کے پوتے تھے. خاندان صدر ان کی فیملی سے, منجن جو سید حسن صدر بھی ان کی فیملی سے ہیں, اور امام موسیٰ صدر بھی ان کی فیملی سے ہیں. شہید سید محمد باقر صدر, ان کی شہیدہ بہن بنت الہدیٰ صدر بھی شہید ثانی کی اولاد سے ہیں اور ان کی نسل میں شمار ہوتا ہے. یہ شہید جو ہیں ان کی بڑی تاریخیں ہیں, لیکن ان کے بارے میں تھوڑا سا کم ڈیٹیل بیان کر رہا ہوں. انشاءاللہ پوری ڈیٹیل آپ کو وہ بعد میں جب ان کی شہادت کی ڈیٹس آئیں گی تو ان کو ہم بیان کریں گے. ان کی شہادت بیسیکلی ہوئی تھی رستم پاشا کے زمانے میں, کیونکہ شیخ زین الدین شہید ثانی اجتہاد کا دعوے دار ہے. لوگوں نے شکایت کی کہ یہ جو ہے شیعہ علماء آپ کے پاس جاتے ہیں اور امامیہ کتابیں ان کے پاس پڑھتے ہیں, اور ان کے اس کام کا مقصد شیعہ مذہب کی ترویج اور تبلیغ ہے. اس لیے رستم پاشا بعض لوگوں کو آپ کی گرفتاری پر ہم مامور کرتا ہے, جبکہ اس وقت شہید مکہ میں موجود تھے. یوں آپ کو مکہ میں گرفتار کر کے استنبول لے گئے, اور سرکاری گماشتوں نے انہیں سلطان کے پاس لے جانے کے بجائے خود سرانہ طور پر ان کا سر تن سے جدا کیا, اور آپ کا سر 3 دن تک دفن کیے بغیر رکھا رہا, بعد ازاں سمندر میں پھینک دیا. آپ کی شہادت کی تاریخ 5 ربیع الاول سن 965 ہجری ذکر کی. جیسے شہید متحری کو بھی اسی طرح شہید کیا گیا, اپنے لوگوں نے شہید کیا. بہت تاریخیں ان شہدا کی, اور صرف شہید شیعان اہل بیت کے اندر ہی ہے, اہل سنت میں کوئی شہید نہیں آج تک. اور شہید ثانی جو ایک بات رہ گئی تھی, شہید ثانی جو ہیں علامہ ہلی کی نسل سے ہیں. انشاءاللہ اب علامہ ہلی کو بیان کریں گے شہید ثالث کے بعد. تو آپ دیکھیں کیسے کیسے علماء اللہ تعالیٰ نے ہماری زندگی میں دیے, اور پروردگار ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ آیت اللہ خامنائی, آیت اللہ سیستانی, آیت اللہ بشیر جعفری, مکارم شرازی, ان کو اپنی زندگی میں کم از کم رول ماڈل بنا لیں, تو انشاءاللہ ہماری زندگی میں بہت زیادہ خوشیاں, رحمتیں, برکتیں نازل ہوں گی.